بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم پاکستان زندہ باد. میں علی حیدر آپ سب کو اپنے چینل علی موٹرز پر خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے. آج جس گاڑی کا ہم ریویو کریں گے وہ ہے سیوک 17 ماڈل, اور 17 کا ہی نمبر لگا ہوا ہے اسے. کیا اس کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے, کیا اندر کے حالات ہیں, کیا باہر کے حالات ہیں, آئیے گاڑی دیکھنے کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں اس کی کیا پرائز ہے. سب سے پہلے آپ گاڑی کا میٹر دیکھ لیں, اس میٹر پہ صاف دکھائی دے رہا ہے 31,507 کلو میٹر یہ گاڑی چلی ہوئی ہے جناب, ٹھیک ہے. اور آپ کے سامنے ہے گاڑی, یہ میں بھی تھوڑی سی دیکھ سکتا ہوں گاڑی کو, آپ دیکھ لیں اس کی, ٹھیک ہے. بہت ہی مزے کی گاڑی ہے یہ, سیوک 17 ماڈل ہے یہ, اور 17 کا ہی نمبر لگا ہوا ہے اس کو. اس کا پشا بٹن ہے یہاں پر اسٹارٹ, ٹھیک ہے. اس کے بعد اے سی کی بات کروں تو یقین کریں کمال اے سی چل رہا ہے, بہت ہی مزے کا اے سی چل رہا ہے. ایل ای ڈی فٹ چل رہی ہے اس کی, ٹھیک ہے. یہاں پر آپ دیکھ لیں اس کے آٹومیٹک ہے, فل آٹومیٹک ہے یہ گاڑی. آپ کو یہاں سے اس کی پاور ونڈو دکھا دوں, یہ آپ دیکھ لیں یہ پاور ونڈو ہے یہ پوری, آپ دیکھ لیں. اور اس کے کنٹرول آپ کے اس سائڈ پر بھی اس کے کنٹرول آپ کو ملتے ہیں, آپ یہ دیکھ لیں. یہ جو رائٹ ہے, یہ والا جو اس طرف والا رائٹ ہے, یہ میرا پاور کنٹرول ہے, آپ یہ دیکھ لیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اگر میں اس کو کلک کرتا ہوں ساتھ والے کو تو یہ ادھر کا پاور کنٹرول ہے. تو مینس یہ کہ آپ کے پاس سارے دروازوں کے پاور کنٹرول یہاں پہ مل جاتے ہیں. اس کے علاوہ اگر مررز کی بات کی جائے تو آپ مرر بھی دیکھ لیں, مرر جو ہے وہ آٹومیٹک ہے اس کے سارے. آپ کو مرر دکھاتا ہوں میں, یہ جو ہے اس کا, یہ دیکھ لیں آپ, ٹھیک ہے جی, بالکل آٹومیٹک مرر ہے, بہت مزے کی آٹومیٹک آ رہی ہے. آپ کو میں سیٹس کے بارے میں بتا دیتا ہوں, لیدر سیٹس ہیں, بالکل جینوئن حالت میں موجود ہیں, لیدر سیٹس ہیں, ٹھیک ہے. نیچے سے آپ حالات دیکھ لیں اس کے, آپ نیچے سے یہ حالات دیکھیں گے ذرا اس کے, نیچے پیپر ہے. اس کے بعد آپ کو نیچے سے کارپیٹ میں دکھا دیتا ہوں, بالکل صاف حالت میں, جینوئن حالت میں موجود ہے گاڑی. باقی یہ آپ حالات دیکھ لیں گاڑی کے, دروازہ چھت آپ کو دکھا دیتا ہوں, آپ چھت دیکھ لیں, بالکل جینوئن حالت میں موجود ہے, صحیح ہے جی. اور جی آپ دیکھ لیں پیچھے سے سیٹس, آپ دیکھ لیں, ٹھیک ہے جی. یہ میں آپ کو پیچھے سے ایک دفعہ پھر سیٹ دکھا دیتا ہوں, گاڑی کی پچھلی سیٹس آپ لوگوں کو میں دکھا دیتا ہوں, آپ حالات دیکھ لیں نیچے سے, بالکل 10 out of 10 گاڑی ہے, بالکل نئی گاڑی ہے, آپ دیکھ لیں اس کو, ٹھیک ہے جی. یہ سیٹ کے حالات ہیں, آپ سیٹ دیکھ لیں پراپر, ٹھیک ہے جی. یہ سیٹ کے حالات ہیں, صحیح ہے جی. جی تو میں آ چکا ہوں گاڑی کے باہر, آپ کو میں دکھا دوں سب سے پہلے اس کا بمپر. آپ بمپر نیچے سے اس کا دیکھ لیں, ٹھیک ہے. جگہ پیچھے تھوڑی سی تنگ ہے لیکن آپ بمپر دیکھ لیں اس کا, بالکل صاف حالت میں موجود ہے اس کا بمپر, ٹھیک ہے جی. 17 ماڈل ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد 1.8 اوریل ہے یہ, صحیح ہے جی سیوک. تو یہ آپ دیکھ لیں, صحیح ہے جی. یہ پیچھے سے اس کے حالات ہیں, بالکل جینوئن حالت میں اس کی لائٹ سب کو ملتے ہیں, صحیح ہے. اس کے علاوہ آپ کو یہ نیچے سے میں اس کا یہ حصہ دکھا دیتا ہوں, کوئی بھی بالکل بھی ریش وغیرہ یہاں پر بالکل بھی موجود نہیں ہے. اگر آپ کو میں اس کی ٹائرز کی بات کروں تو یہاں پہ آپ کو ٹائرز جو ہیں وہ بالکل A1 کنڈیشن میں ملتے ہیں. تو گاڑی کا آپ کو یہ حصہ دکھاتا ہوں, پیچھے سے آپ دیکھ لیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اگر آپ دروازہ دیکھیں, پچھلا دروازہ اس کا دکھا رہا ہوں آپ کو میں, دروازہ بالکل جینوئن حالت میں موجود ہے, صحیح ہے جی. دروازے کھول کے آپ کو اس کی ربڑ چیک کروا دیتا ہوں میں, دروازے کی ربڑ دیکھ لیں, ٹھیک ہے. یہ ربڑ دیکھ لیں, بالکل جینوئن حالت میں موجود ہے اس کے اوپر, صحیح ہے جی. اس کے علاوہ آپ کو نیچے سے میں اس کے حالات دکھا دیتا ہوں. اس کے علاوہ آپ گاڑی کا دروازہ مکمل دیکھ لیں, کوئی بھی ریش وغیرہ پچھلے دروازے پہ, یہ ایک لائن ہے ہلکی سی, جی آپ دیکھیں یہ لائن ہے ایک, ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ پورا ڈور تقریباً, اس کے علاوہ پورا ڈور صاف ہے, ٹھیک ہے. آپ کو میں یہاں سے دکھا دیتا ہوں گاڑی, آئیے ڈرائیور ڈور کی طرف آ گیا ہوں, آپ کو ڈرائیور ڈور دکھاتا ہوں میں. تو آپ یہ ڈرائیور ڈور دیکھ لیں پورا, چلیے میں دکھاتا ہوں آپ کو. یہ ہلکی سی یہاں پر ایک اسکریچ ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ تقریباً ڈور صاف ہے, اس کے علاوہ ڈور پہ, اس ڈور پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کے علاوہ, صحیح ہے. یہ آپ بالکل جینوئن حالت میں اس کا مرر آپ کو ملے گا. اور آگے سے اس کا فینڈر دیکھ لیں آپ, یہ دیکھ لیں آپ, ٹھیک ہے جی. اور اگلا ٹائر آپ دیکھ لیں ایک دفعہ, یہ حالات ہیں اس ٹائر کے, صحیح ہے جی. اور اس کے علاوہ جینوئن لائٹس لگی ہوئی ہیں آگے, یہ آپ نے اشارہ دیکھا اس کا, اور یہ جینوئن لائٹس آپ دیکھ لیں اس کی, صحیح ہے جی. اور یہ دیکھ لیں آپ, صحیح ہے. اس کو آپ بونٹ دکھاتا ہوں, بونٹ بالکل صاف حالت میں موجود ہے, یہ آپ دیکھ لیں اس کا بونٹ. آگے سے آپ کو میں دکھاتا ہوں اس کا بمپر, دکھاتا ہوں کو میں, آپ اس کا بمپر دیکھ لیں, یہ دیکھیں آپ بمپر بالکل صاف حالت میں موجود ہے, بمپر کوئی مسئلہ نہیں ہے, 10 out of 10, یہ دیکھیں, یہ آپ دیکھ لیں. میں آ چکا ہوں گاڑی کی لیفٹ سائڈ پہ, لیفٹ سائڈ سے آپ کو میں لیفٹ سائڈ کا ٹائر دکھاتا ہوں, اور ٹائر کے حالات آپ دیکھ لیں, یہ حالات ہیں اس گاڑی کے لیفٹ سائڈ کے. اور اس کے بعد آپ کو اس سائڈ کا فینڈر دکھاتا ہوں, آپ اس سائڈ کا فینڈر دیکھ لیں, یہ حالات ہیں اس فینڈر کے, کوئی بھی ریش وغیرہ نہیں ہے, کوئی بھی مسئلہ وغیرہ اس فینڈر میں نہیں ہے,
ये इस साइड वाला मिरर है बिल्कुल जेन्युइन हालत में मौजूद है, सही है। आपको मैं डोर दिखाता चलूँ, लेफ्ट साइड का डोर जो अगला डोर है वो आपको दिखा रहा हूँ। ये हल्का सा एक निशान है यहाँ पर, सही है जी। और उसके अलावा आप डोर देख लें, तो पूरा डोर दिखाता हूँ, सही है। आप ये डोर देख लें, डोर खोल के एक दफ़ा चेक कर लेते हैं इंशाल्लाह, और देख लेते हैं क्या हालात है डोर के अंदर से। रबड़ देख लें आप डोर की, ठीक है जी। रबड़ देख लें आप इस डोर की, सही है, बिल्कुल जेन्युइन हालत में मौजूद है रबड़, सही है जी। ये देखें, पिछले डोर की तरफ चलते हैं और आपको पिछला डोर की मैं थोड़ा सा रिव्यू करवा देता हूँ, क्या हालात है पिछले डोर के। आप ये देख लें पिछला डोर, इसका देख लें प्रॉपरली, तकरीबन बिल्कुल साफ हालत में। ये इसका पिछला डोर जो है लेफ्ट साइड वाला, बिल्कुल साफ हालत में मौजूद है, इसमें कोई भी इशू नहीं है, ठीक है। आप इसका ये टायर देख लें, चौथा टायर इसका देख लें, मैंने कहा था बिल्कुल साफ हालत में, बिल्कुल A1 कंडीशन में ये गाड़ी आपको मिलेगी। आइए मैं आपको डिग्गी दिखाता हूँ, डिग्गी के क्या हालात हैं। आइए डिग्गी के आप हालात देख लें अंदर से, बिल्कुल साफ सुथरी डिग्गी है, 10 out of 10 कंडीशन है डिग्गी की, सही है जी। आप ये खुद देख लें, सही है, बिल्कुल जेन्युइन हालत में मौजूद है अंदर से। आप ये गाड़ी का इंजन देख लें, बिल्कुल साफ हालत में मौजूद है इंजन, ठीक है, आप लोगों के सामने है, सही है। ये आप इंजन देख लें अंदर से इसका, ठीक है जी। छह हालात हैं इसके, इस गाड़ी के इंजन के, सिविक सिल्वर कलर में ये मौजूद है आप सबके सामने है, और ये हालात हैं इस गाड़ी के जी। तो जानी है आपने इस गाड़ी की हकीकत सारी, सिविक 1.8 ओरियल की 17 मॉडल है, 17 ही का नंबर लगा हुआ है इसे, ठीक है, और सनरूफ है, लेदर सीट्स हैं इसकी, ठीक है। उसके बाद बिल्कुल जेन्युइन कंडीशन आपको मिलती है। एक और जगह पे पीछे रैश था, वो मैंने आप सबके सामने रख दिया है। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि आपको इस गाड़ी की सारी चीज़ें दिखाई जाए, अगर कोई चीज़ रह गई हो तो उसके लिए माजरत, और अगर आपको कोई चीज़ इसकी दोबारा से देखनी है तो अपना नीचे कमेंट में नंबर दे सकते हैं, मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा, सही है। सो होप्स हो कि आपको ये गाड़ी पसंद आई होगी। इस गाड़ी का रेट जो है वो 30,50,000 रुपये है, ठीक है, फर्स्ट आनर ये गाड़ी है। आप अगर इसे खरीदना चाहते हैं तो आ सकते हैं HN मोटर सियालकोट पर, कश्मीर रोड पर ये मौजूद है, आइए आप इस गाड़ी को परचेज कर सकते हैं। होप्स हो कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिएगा। सो खुश रहें, सलामत रहें, आप सब जिसमें सलामत रहें, पाकिस्तान सलामत रहे, पाकिस्तान।